खोसा साहब, आपके ख्याल में निगरान हुकूमत के लिए इजाफा क्यों किया गया है सर? चूंकि मईशत के हवाले से जो मामलात हैं वो तो कहा जा रहा है कि तकरीबन तय हैं, तो आप क्या समझते हैं इतनी उजलत इतनी जल्दी क्यों दिखाई गई है? और ये सादा अक्सरियत से पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जो तरमीम है काफ़ी हैं ये खोसा साहब करना? नहीं, देखें, ये तो आइन को मजरूह करता है, या आइन की रूह को मजरूह करता है। देखिए, ये केयर टेकर्स का काम सिर्फ और डे टू डे बिजनेस को चलाना था सद अदब के साथ। देखें, 90 दिन के अंदर इलेक्शंस आईनी तकाजा था। छोड़ दें, किसी सुप्रीम कोर्ट को किसी फतवे की जरूरत नहीं थी, किसी फैसले की जरूरत नहीं थी, उस तनाज़े की जरूरत भी नहीं थी। तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है, क्या कंप्लीट फेलियर है कि उसने 90 दिन के अंदर इलेक्शंस ना करवाए। और जब इलेक्शंस कोई भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जब अपने दायरा अख्तियार से मुतजावज कोई काम करे या हदूद के अंदर न करे, तो फिर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट अपनी रिट जुरिस्डिक्शन में उसकी तस्हीह करती हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई कहा था, तो 14 मई को होना चाहिए था इलेक्शन। उसमें कोई दूसरी जवाज हो ही नहीं सकता था, कोई हीला बहाना उसकी जवाज और गुंजाइश नहीं है। लेकिन देखिए, गवर्नमेंट ने तो बजट नहीं दिया ना खोसा साहब। तो यही मैं अर्ज कर रहा हूं कि जो भी इसके रास्ते में रुकावट पैदा की, उनको जो है तौहीन अदालत में उनको काबिल मुआवजा होना चाहिए था। वो नाअहल भी होते इलेक्शन से, और फिर जो है अमलदारी होती। अब तो इसीलिए सरजमीन बेआइन बना दी है ना आपने। 2/3 पाकिस्तान जो है वो केयर टेकर्स वो हैं जिनको ना आइन में कोई अख्तियार रह गया है 90 दिन के मुतजाविज, ना कानून में कोई अख्तियार है, वो यूजर पर हैं। ये मार्शल लॉ से भी बदतर फैसिस्ट डिक्टेटरशिप है। जिस तरह आपने बताया कि उन्होंने इतने जो है अपना ब्यूरोक्रेसी को पैसे देने में और नई गाड़ियों की खरीदारी में खोसा साहब, अभी आपने निहाल हाशमी साहब को सुना, वो कह रहे हैं कि इस तरह से गैर आईनी नहीं है ये जो हुकूमतें सूबों के अंदर हैं। तो आपका इस पे क्या राय है? और अगर मरकज में भी निगरान हुकूमत बना के उसको प्रोलॉन्ग किया जाता है सर, तो यहाँ क्या स्टेटस होगा? वो भी गैर आईनी हुक्मरानी हो रही है इस मुल्क में। आप देखें, कभी तो मुआवजा होगा, कभी तो तारीख बताएगी, कभी तो इनको जो है कटहरे में खड़ा किया जाएगा जो भी इसके अवामिल के जिम्मेवार हैं। देखें, हम क्यों नहीं सीखते? बांग्लादेश हमारा इसलिए टूटा अलहदा हुआ कि हमने उनको हक़ हुक्मरानी उस अवाम को न दी। अब भी हम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को ना हक़ वोट दे रहे हैं, ना उनको अपनी असेंबलियां बनाने की इजाजत दे रहे हैं, ना उनको हक़ हुक्मरानी दे रहे हैं। लेकिन एक और मसला है, ये इश्तिहार और नफरत जो पैदा, ये मर्दम शुमारी और हल्का बंदियों का भी तो तना सर। इस वक्त नून लीग पीपल्स पार्टी कह रही है पुरानी हल्का बंदियों और मर्दम शुमारी पे इलेक्शन करो, एमकेएम कह रही है नई पे करो। तो क्या आप समझते हैं कि हो सकता है इस इशू की बुनियाद पे इलेक्शन डिले हो जाए? नहीं, वो तो तय हो गया है कि पिछली ही मर्दम शुमारी पर होगा, क्योंकि अगर ये बहाने ढूंढे जाएं तो फिर तो बहाना है बस यार, फिर तो कभी सारी देखें मुल्क टूट जाएगा। पारस लिख लो, देखें, ये हमारा इमरानी मुआहदा बड़ा सेंसिटिव है। जियाउल हक ने, मुशर्रफ ने आइन को मौखर जरूर किया था, तोड़ा नहीं था। ये तो जमहूरियत की आड़ में इन्होंने जो है हमारे आइन को तोड़ के रख दिया है। खुदारा आइन पर अमलदारी कीजिएगा। आप अगर आइन पर अमलदारी नहीं करेंगे तो आप खाकम बदेहन आप मुल्क को इकट्ठा नहीं रख सकेंगे। तो ये मत करें खिलवाड़ पाकिस्तान के साथ। हम पहले आधा पाकिस्तान तोड़ चुके हैं, हमें क्यों होश के नाखून लेने चाहिए? 1 अगस्त की तारीख दी गई है। हुकूमत ने अपनी तरफ से, अटॉर्नी जनरल ने ऑफर की थी कि हम इसमें हाई कोर्ट को अपील का हक देने के हद तक जो है सोच सकते हैं, या हम उसको जो है उस पर वर्क कर सकते हैं। सर, हुक्म इम्तनाई क्यों नहीं दिया खोसा साहब? पारस, ये हुक्म इम्तनाई ही होता है। ये हुक्म इम्तनाई होता है जब अटॉर्नी जनरल साहब ये कह दें कि अभी तो कोई दूर नजदीक तक भी जो है ट्रायल की पोजीशन नहीं है, और जब सुप्रीम कोर्ट कहती है कि इसको इसी तरह इसी हालत कैफियत में रखा जाए और इनको फिलहाल जो है अपनी फैमिली के साथ भी मिलने दिया जाए,
جائے, ان کو وکلا بھی ان کی چوائس کے دیے جائیں, ان کو بیرکس بھی جو ہے یا ان کی جو ان کو جہاں رکھا جائے وہ ملحوظ رکھا جائے کہ انسانی جو ہے ڈگنیٹی کو ملحوظ رکھا جائے, آئینی حقوق کو ملحوظ رکھا جائے. تو یہ تمام تحفظات لے کر اس کا مقصد یہی تھا کہ ٹرائل نہیں ہوگا. اس وقت پھر سٹے بھی مل جائے گا, آپ کو یقین رکھیے گا کہ اس وقت سٹے کر دیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ موجودہ چیف جسٹس کے ریٹائرمنٹ کیس کا فیصلہ ہو جائے گا یا پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں ہی یہ مقدمہ جائے گا سر؟ ویسے تو وہ بھی فوجی عدالتوں کی مخالفت کر چکے ہیں. اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سنیں گے تو آپ یقین کریں انہوں نے 2015 میں آئینی ترمیم کو بھی انہوں نے مسترد کر دیا تھا کہ ایون آئینی ترمیم کے ذریعے بھی 21ویں اور 23ویں ترمیم انہوں نے مسترد کر دی تھی کہ سویلینز کو ملٹری کورٹس میں آئینی ترمیم کے ذریعے بھی نہیں ٹرائل کیا جا سکتا, کیونکہ یہ آئین کی ٹرائکوٹمی آف پاور اور رو اور گرانڈ نارم کے متصادم ہے. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن میں جو چونکہ خود وکیل ہوں اس میں, تو یہ تقریباً تکمیل پذیر ہو چکا ہے. یہ اگست کے پہلے ہفتے میں انشاءاللہ اس کا فیصلہ آ جائے گا, اور یہ مجھے کبھی یقین ہے کہ انشاءاللہ جو ابھی تک بحث و تمیز ہوئی ہے, سرکار کے پاس کوئی ایسا جواز نہیں ہے کہ بنا فیصلہ تو آ جائے گا لیکن کیا عمل درآمد بھی ہوگا. فیصلہ تو آ جائے گا لیکن کیا عمل درآمد بھی ہوگا. مجھے یقین ہے کہ ہماری افواج پاکستان کبھی بھی آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ڈیفائی نہیں کرے گی. حکومت تو کر سکتی ہے لیکن افواج پاکستان کبھی نہیں کرے گی. آپ دیکھ لیں. بوسا صاحب, یہ جو اعظم خان کا 164 کا بیان ہے سر, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے یہ جو گواہیاں ہیں اس طرح کے یا جو بیانات ہیں ان کی کوئی اہمیت ہوتی ہے؟ اور جو سوال میں نے ابھی نہال ہاشمی صاحب سے پوچھا, ذرا وہ بھی بتائیے گا, آپ کے خیال میں یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کا مقدمہ بنتا ہے سر؟ چونکہ وہ کہہ رہے ہیں میں تو کاغذ لہرا رہا تھا, میں نے تو سائفر لہرایا ہی نہیں ہے اور میں نے اس کے مفہوم کو پبلک کیا ہے. دیکھیں پارس, پہلے تو بہت زیادہ میں عزت کرتا ہوں نہال ہاشمی صاحب کی. یہ تھوڑے سے الفاظ جو ہیں سخت نکال دیے ہیں, ہماری شائستگی کے دامن کو حذف کر دیتے ہیں اس کو. ہمیں پاکستان سارا سن رہا ہے. دیکھیں یہ گٹر والی زبان جو ماشاءاللہ اسمبلی میں بھی استعمال ہوئی ہے, جانب لیگ نون اسے کیوں مہذب سمجھنے لگ گئی ہے, تو میرا خیال میں بہت ذرا سخت الفاظ ان کے بارے میں کر گئے ہیں جو یہاں موجود نہیں ہیں اور اپنا دفاع نہیں کر سکتے ہیں. دیکھیں جہاں تک تعلق ہے یہ سائفر تو جھگڑا ہے ہی نہیں, کیونکہ سائفر پہلے NCC جب پرائم منسٹر خود سے تو ان کی موجودگی میں اور ڈیفنس منسٹر اور ساری عسکری قیادت نے کہا کہ دس از بلیٹنٹ وائیولیشن انٹو دی افیئرز آف پاکستان. بلیٹنٹ وائیولیشن. ڈونلڈ لو نے جو عبد المجید جو ہمارے امبیسڈر کو لکھا, یہ تو کوڈیفائیڈ ہوتا ہے اس میں, اس کا تو آپ نکال ہی نہیں سکتے, یہ اس کا تو آپ ترجمہ ہی کر سکتے ہو. اور جہاں تک تعلق ہے اس میں کون سی سیکرٹ بات ہے. اور پھر محترم شہباز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ کے دوران بھی NCC کا میٹنگ ہوتی ہے جس میں خواجہ آصف موجود ہوتے ہیں ڈیفنس منسٹر, اور پھر ساری عسکری قیادت اس کی تائید تصدیق کرتی ہے, اس سائفر کی تصدیق کرتی ہے اور کہتے ہیں بلیٹنٹ انٹرفیئرنس ہے. اور اسٹرانگ ڈیمارش لکھا جائے جو پاکستان نے دیکھیں میری عزت اور وقار پر اگر میرے ملک کی دھرتی کی عزت اور وقار پر کوئی شخص کہتا ہے کہ جی مداخلت کرتا ہے, فرق صرف محترم شہباز شریف صاحب نے ایز اے پرائم منسٹر نیشنل اسمبلی میں تقریر میں کہا کہ بالکل سائفر ایک مسلم حقیقت ہے, ہم نے بڑا اسٹرانگ ڈباش دیا ہے, لیکن یہ سازش نہیں تھی گرانے کی. تو اس حد تک دیکھیں ان کا اعظم خان نے یہ بیان کیوں دیا ہے سر؟ اعظم خان نے آپ کے خیال میں یہ کیوں بیان دیا, اور کیا وہ اس پہ قائم بھی رہ سکیں گے آگے سر؟ چونکہ اس طرح کی گواہیاں تو آتی ہیں لیکن یہ لوگ قائم نہیں رہتے اس کے بعد اس پہ مثالیں موجود ہیں. اعظم خان کے ذرا بچوں نے جو FIR درج کروائی ہے ذرا دیکھو تو صحیح, اعظم خان کو کون اٹھا کے لے گیا, کتنا عرصے سے اس کو پابا سلاسل رکھا ہوا ہے, کب سے وہ محبوس ہے, کسی نے اس
بھائی کسی نے اس کا بیان نہیں دیکھا, کوئی جوڈیشل کنفیشن نہیں ہے, کوئی جوڈیشل کنفیشن نہیں ہے اعظم خان کا. اور اگر اعظم خان نے کہا بھی کہ اس کو سیاسی بیانیے کے طور پر استعمال کیا گیا ہے, یہ تو میں خود کہہ رہا ہوں کہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس کہا گیا دونوں این سی سی نے بشمول شہباز شریف نے. تو کیا بلیٹنٹ اگر انٹرفیئرنس ہو تو ایز اے پرائم منسٹر شہباز شریف ہو یا کوئی ہو, کیا وہ اس پر سختی سے ڈیمانڈ نہیں کریں گے کہ میری ملک کے معاملات میں تم کون ہوتے ہو مداخلت کرنے والے؟ اس میں نیشنل سیکیورٹی کون سی آ گئی, اور اس میں پاکستان کا عزت اور وقار اسی میں ہے. کیا ہم نے نہیں دیکھا کہ جو ہے امریکہ نے شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو کو ہینری کسنگر کے ذریعے کیا پیغام دیا تھا کہ تم بند کر دو ایٹم بم بنانا؟ انہوں نے بھی جلسے میں خط لہرایا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ میرے خون کا پیاسا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں اس قسم کی سیاست جو ہے, خیر وہ تو سائفر نہیں تھا نا, اس کی طرح کا خفیہ ڈاکیومنٹ نہیں تھا جو بھٹو صاحب نے لہرایا, تو اس قسم کی سیاست کی ہے. بھٹو نے جو کہا امریکہ نے وہ کر دکھایا. ہم تاریخ نے دیکھا کہ اس کو عبرت کا نشان بنانے کی خاطر اس کو پھانسی لگوا دی ضیاء الحق کے ہاتھوں اور اپنی عدلیہ کے ہاتھوں. کیا یہ امر حقیقت نہیں ہے؟ ہم تو اس سے گزر چکے ہیں.